अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं। आज के प्रोग्राम में हम उन रवैयों की बात करेंगे जो हमारे इज़्तिराब, बेचैनी या घबराहट को बरकरार रखती हैं और बल्कि हो सकता है बढ़ा भी दें। और अक्सर हम इन रवैयों का इस्तेमाल करते हैं ये सोच के कि शायद इससे हमारी बेचैनी और घबराहट कम हो जाएगी, मगर हकीकतन ये बरकरार रहती है या फिर इसको बढ़ाती है। इन रवैयों को समझने के लिए आएँ मैं आपको पहले नादिया की कहानी सुनाती हूँ, जो कि एक फ़र्ज़ी किरदार है। नादिया 25 बरस की है और उसको शिद्दत से इस बात का खौफ है कि वो लोगों के सामने कुछ गलती ना कर दे, बेवकूफ़ ना कहलाई जाए या लोग उसे बुरा ना समझें। नादिया को ये डर बचपन से है। स्कूल जाने में भी नादिया को बहुत मसला रहता था। कभी सर दर्द, पेट दर्द का कहकर स्कूल से छुट्टी कर लेती ताकि स्कूल में बच्चों का सामना ना करना पड़े। खुशकिस्मती से नादिया की स्कूल में 2 सहेलियां बन गईं और नादिया बस ये कोशिश करती कि अगर वो सहेलियां स्कूल आ रही हों तो वो भी चली जाती और फिर पूरा दिन उनके साथ गुजारती और क्लास में उनके साथ ही बैठती। जब कॉलेज जाने की बारी आई और कॉलेज की बस में जाना पड़ा तो नादिया की बेचैनी बढ़ गई। उसे डर था कि लोग उससे तरह तरह के सवाल ना करें या उसके लिबास या शक्ल का मजाक ना उड़ाएं। नादिया ने बस में जाने के लिए मास्क पहनना शुरू कर दिया और अक्सर बस में बैठते हुए वो किताब खोल लेती या फिर मोबाइल पर हेडफोन लगाकर म्यूज़िक सुनना शुरू कर देती ताकि उससे कोई ज़्यादा बात ना करे। घर आए मेहमानों से नादिया को मिलना बहुत ही मुश्किल लगता था और उसके दिल की धड़कन तेज़ और पसीने छूट जाते थे। कभी 5 मिनट बैठकर या फिर पढ़ाई का बहाना करके नादिया मेहमानों वाले कमरे से निकल जाती थी। कॉलेज ख़त्म हो गया और नौकरी का वक्त आया तो नादिया ने तमाम वो नौकरियां देखना शुरू कर दी जो वो घर बैठे बैठे ऑनलाइन कर सके। नादिया अपनी बड़ी बहन के बहुत करीब है और बचपन से ही हर नए और छोटे काम से पहले उनका मशवरा लेती है कि क्या पहनूं, कहाँ जाऊं, ना जाऊं, किससे दोस्ती करूं वगैरह। जब तक बहन से पूछ ना ले और कई दफ़ा बार बार ना पूछ ले तो उसको तसल्ली नहीं होती और कभी तो पूछ कर भी तसल्ली नहीं होती। आइए नादिया के ज़रिए इज़्तिराब को बरकरार रखने वाले रवैयों को समझने की कोशिश करें। सबसे पहला रवैया जिस पर हम बात करेंगे उसको कहते हैं इज्तनाब यानी कि अवॉइडेंस। इंसान जिसको बेचैनी या घबराहट होती है वो अक्सर ये सोचने लगता है कि अगर मैं जिस चीज़ से डर लग रहा है उसका सामना ही ना करूं तो मेरी बेचैनी ख़त्म हो जाएगी। मगर ये सिर्फ़ वक्ती तौर पर अपनी बेचैनी को कम करने का तरीका है, क्योंकि वो डर पे इंसान अपने काम नहीं कर रहा। अगर हम नादिया का केस देखें तो वो स्कूल जाने से इज्तनाब करती थी। इसके अलावा जब उसको कॉलेज के बाद नौकरी ढूंढनी थी तो उसने ऐसी नौकरियां ढूंढने की कोशिश की जिससे उनको लोगों को ना मिलना पड़े। मेहमान आते थे तो बहाने करके वो अपने कमरे में रहती थी। ये तीनों रवैये जिनको हम कह सकते हैं इज्तनाब वाले या अवॉइडेंस वाले रवैये, जिससे नादिया का डर ख़त्म नहीं होता था, सिर्फ नादिया अपने डर से भागती थी। दूसरा रवैया जो कि इज़्तिराब को बरकरार रखता है या बढ़ाता है उसे कहते हैं हिफाजती रवैया या फिर सेफ्टी बिहेवियर। अब मजबूरी तो इंसान की ये है कि जिन चीज़ों से घबराहट हो रही हो, बेचैनी हो रही हो, हमें हकीकत में लोगों का सामना भी करना पड़ता है और कुछ काम भी करने पड़ते हैं, चीज़ों का भी सामना करना पड़ता है। तो उन चीज़ों का सामना करने के लिए कई दफ़ा लोग ऐसी और चीज़ों पे इन्हिसार करना शुरू कर देते हैं जिससे उनको लगता है उनकी बेचैनी कम हो जाएगी। मिसाल के तौर पे अगर हम नादिया के केस में देखें तो नादिया जब कॉलेज जाती थी तो वो मास्क पहनती थी। उसके अलावा वो म्यूज़िक सुनती थी और हाथ में किताब पकड़ लेती थी। अब मास्क तो हम सब ने कोरोना के दिनों में भी पहने, कभी किसी को फ्लू वायरस हो, अस्पताल जा रहे हो तब भी हम मास्क पहनते हैं। और इसके अलावा किताब पढ़ना या म्यूज़िक सुनना भी लोगों को पसंद है। ये रवैया बज़ाते ख़ुद जो है
وہ حفاظتی رویہ نہیں بنتا، مگر اس کے پیچھے وجہ اس کو حفاظتی رویہ بناتی ہے، کیونکہ نادیہ کے کیس میں وہ یہ سب رویے اس لیے اختیار کر رہی تھی تاکہ لوگ اس سے بات چیت نہ کریں۔ اب یہ رویہ بھی اس کے نادیہ کے ڈر کو، جو لوگوں سے اس کو خوف ہے کہ وہ اس کو کسی طرح سے اس کے بارے میں منفی سوچ رکھیں گے یا اس سے سوالات کریں گے یا وہ اس کا مذاق اڑائیں گے، اس کے اوپر نادیہ نے کوئی کام نہیں کیا مگر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی۔ تو یہ رویہ بھی عارضی طور پہ تو شاید اس کو مدد دے، مگر یہ اس کے اوورآل جو اس کا اضطراب ہے، اس کی گھبراہٹ اور بے چینی ہے، اس کو بالکل کم نہیں کرے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اجتناب اور حفاظتی رویے سے ہم کیسے نمٹیں؟ سب سے پہلا کام آپ یہ کریں کہ آپ ان سارے رویوں کی فہرست بنا لیں جن کو آپ اوائڈ کرتے ہیں یا جو آپ کے حفاظتی رویے ہیں۔ جب آپ ان کی فہرست بنا لیتے ہیں تو آہستہ آہستہ کوشش کریں کہ آپ جن چیزوں کو اوائڈ کر رہے ہیں، جن سے اجتناب کریں، آہستہ آہستہ آپ ان چیزوں کو کریں، کیونکہ یہی وہ طریقہ ہے جس سے آپ کا ڈر آہستہ آہستہ ختم ہوگا اور آپ کو تسلی ملے گی کہ یہ چیزیں میرے لیے خطرناک نہیں ہیں۔ اور اسی طرح جو رویے آپ استعمال کریں اپنی حفاظت کے لیے، ان کو آہستہ آہستہ اپنی زندگی سے نکالنا شروع کر دیں۔ مثال کے طور پہ نادیہ کو ہم یہ کہیں گے کہ وہ کتاب کے بغیر بس میں بیٹھے، ہم اسے یہ کہیں گے کہ کچھ دن ماسک لگائے بغیر جا کر دیکھیں، ہم اسے یہ کہیں گے کہ وہ اپنے ہیڈ فونز نہ لگائے۔ اور شروع میں تو یہ آپ سمجھیں کہ آپ کا شاید جو بے چینی ہے وہ بڑھ جائے گی، مگر آہستہ آہستہ آپ کے دماغ کو، آپ کے جسم کو اور سوچ کو یہ تسلی ملنا شروع ہوگی کہ یہ خطرے کی بات نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ آہستہ آہستہ سے پرسکون محسوس کرنا شروع کرے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک تیسرے رویے کی جو کہ ہمارے اضطراب کو برقرار رکھتا ہے اور بڑھاتا ہے، اور اسے ہم کہتے ہیں بار بار تسلی مانگنے والا رویہ۔ انگریزی میں ہم اسے کہتے ہیں ری ایشورنس سیکنگ۔ یوں تو ہم سارے لوگ کوئی نیا کام شروع کرنے چاہ رہے ہوں یا کوئی ہمیں بڑا فیصلہ کرنا ہو یا ہمیں سمجھ نہ آ رہا ہو کہ یہ فیصلہ صحیح ہوگا یا غلط ہوگا، تو ہم اپنے بڑوں سے، اپنے دوستوں سے مشورہ کرتے ہیں، مگر یہ ایک اضطراب کو برقرار رکھنے کی بھی کیفیت ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر لوگوں سے تسلی مانگنا، بار بار تسلی مانگنا، اور یہ لگنا کہ جب تک ہم کچھ خاص لوگوں سے اس پہ مشورہ نہیں کریں گے، بات نہیں کریں گے یا تسلی نہیں مانگیں گے تو ہمارا جو اضطراب ہے وہ برقرار رہے گا۔ مگر الٹا یہ ہوتا ہے کہ اس سے اضطراب جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا، وقتی طور پہ شاید ختم ہو جائے مگر پھر سے ہمیں زیادہ بے چینی اور گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے۔ اب ہم اگر نادیہ کے کیس میں دیکھیں تو وہ اپنی بہن سے ہر چیز پہ مشورہ کرتی تھی، ہر چیز پوچھ کے کرتی تھی، کیونکہ اس کو یہ تسلی ہی نہیں تھی کہ وہ خود ان سے نمٹ سکے گی۔ وہ اپنے آپ سے گھبراتی تھی، اس کو خطرے کا، ہمیشہ ایک خطرے کا احساس رہتا تھا، اور اس کو کم کرنے کے لیے پھر ہم نادیہ کو کیا کہیں گے، یا آپ جو دیکھنے والے ہیں، سننے والے ہیں، ان کو میں کیا کہوں گی، اور وہ 3 باتیں ہیں۔ پہلے تو آپ دیکھیں کہ کہاں کہاں پہ آپ ایسا رویہ رکھتے ہیں جو کہ اس تسلی مانگنے والے رویے میں شامل ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بار بار آپ مانگتے ہیں، اور آپ 3 طریقے استعمال کر سکتے ہیں۔ یا تو ان کو مکمل روک دیں، اگر آپ سے مکمل طور پہ یہ رویہ روکا نہیں جاتا تو آہستہ آہستہ اس کو کم کر دیں۔ ہر چیز پہ مت مانگیں تسلی، یا پھر تسلی مانگنے کے رویے کو تھوڑی دیر کے لیے ملتوی کر دیں۔ کہیں کہ اچھا، نادیہ کے کیس میں جیسے ہم اسے کہیں گے کہ بہن سے دن کے آخر میں پوچھ لینا، کل پوچھ لینا۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ وہ جو دماغ کو ایک ایمرجنسی لاگو ہو جاتی ہے کہ ہم نہیں پوچھیں گے تو کچھ بہت بڑا غلط کام ہو جائے گا، تو دماغ، جسم اور سوچ جو ہے وہ بھی تسلی میں آ جاتی ہے۔ اگر آپ بھی گھبراہٹ اور بے چینی سے دوچار ہوتے ہیں اور یہ 3 رویے آپ اپنے اندر پاتے ہیں تو یقیناً ان کو سمجھنے اور پھر جس طرح سے ہم نے اس ویڈیو میں بات کی ان پر کام کرنے سے آپ اپنے اضطراب کو کم کر سکیں گے اور اس پر زیادہ مفید کام کر سکیں گے۔ اگلی دفعہ ہم بات کریں گے اس سوچ پہ جو کہ ہمارے اضطراب کو برقرار رکھتی ہے یا بڑھاتی ہے۔
امید ہے کہ آپ کو پروگرام مفید لگا ہوگا۔ سنتے رہیے، دیکھتے رہیے معاشرہ اور نفسیات۔